جواب نہیں ہے جواب نہیں ہے دیکھیے میں سب پڑھوں گا مجھے اپنے مزاج سے پڑھنے دیجیے میں سب پڑھوں گا انشاءاللہ یہ آج ہی لنچ ہوا ہے سبحان اللہ نہیں نہیں آج لنچ نہیں ہوا لیکن نیا اللہ اللہ مدینے کی شام و سحر اللہ اللہ مدینے کی شام و سحر اللہ اللہ مدینے کی شام و سحر گنبد جلوا ہے پیش نظر سب سے گنبد جلوا ہے پیش نظر اور کوئی